औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रब्बी शाहली सदरी व यस्सिरली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तो उम्मीद करती हूँ कि नाज़रीन आप लोग हमेशा की तरह खुशहाल होंगे, आबाद होंगे, और मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हर हाल में खुश रखे, आपकी तमाम हजात और दुआएं कबूल फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। तो नाज़रीन आज इस वीडियो में मैं आपको गुनाहों के तरिक़ का इस्तग़फ़ार का एक ऐसा चिला बताऊंगी। 40 दिन का है, यानी कि 40 दिन का। अगर आप इसमें कोई नागा किए बगैर इसको कर लेते हैं तो इंशाल्लाह आपकी जो दौलत है ना, वो रिज़्क़ दौलत बारिश की तरह बरसेगा, बरसात होगी, रिज़्क़ की, दौलत की, मालो दौलत की बरसात होगी। और जिन लोगों के रुके हुए काम हैं, गुर्बत में फंसे हुए हैं और उनकी हजात पूरी नहीं हो रही, तो ये हर हाजत का जो ना पुरतसीर अमल है और मेरा आजमाया हुआ अमल है। और यही वजीफ़ा जो ना मेरी हर कामयाबी का राज है वजीफ़ा। इंशाल्लाह ये मैं डिटेल के साथ आपको बताऊंगी, आप साथ रहिएगा। वीडियो को आपने कहीं से भी स्किप नहीं करना, ईमानदारी से वीडियो को फुल वॉच करना है। अगर आप वीडियो को फुल वॉच करेंगे तब ही आपको फ़ायदा मिलेगा। इसकी जो तसीर है, जो मुझे मिली, जो रूहानियत मुझे मिली, जो फैज़ मुझे मिला, किस तरह यानी कि अल्लाह ताला ने मुझे मुस्तक़बिल जो दुआत है वो बना दिया कि माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का लाख लाख करोड़ बार शुक्र है कि अल्लाह पाक का शुक्र है कि मैं जो दुआ मांगती हूँ अल्लाह अपने लिए या फिर किसी के लिए भी मांगती हूँ तो अल्लाह ताला वो पूरी फरमा देता है। तो ये आप भी कर सकते हैं, ठीक है। और जिस तरह मैं बताऊँगी इन चीज़ों पर अमल करेंगे और ये वजीफ़ा करेंगे तो इंशाल्लाह आप भी मेरी तरह कहेंगे कि अल्लाह पाक से मैं जो मांगती हूँ मुझे मिल जाता है, या मैं जो मांगता हूँ मुझे मिल जाता है, अल्हम्दुलिल्लाह। साथ नाज़रीन अल्हम्दुलिल्लाह कहा करें, इसमें यह कि हम शुक्र अदा कर रहे हैं हमें अल्लाह ताला ने जो खूबी अता कर दी है, ठीक है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम कहेंगे तो फिर वो गरूर में भी नहीं आएगी, ना तकब्बुर में आएगी, ठीक है, आजिज़ी में बात आ जाएगी, क्योंकि इसमें हमारा अपना कोई कमाल नहीं है, ये हमारे रब की देन है। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका है जो अल्लाह पाक हमें दे रहा है। हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं, उन पर मोहब्बत से जो ना दुरूद व सलाम भेजते तो अल्लाह पाक जो ना हम पर करम फरमा देते हैं और उस बंदे की दुआएं कबूल करना शुरू कर देते हैं। वीडियो को फुल वॉच करना है, पूरी सुनेंगे, मैं आपको गारंटी से कह रही हूँ, पूरी वीडियो सुनेंगे, समझेंगे, अमल करेंगे, फिर वजीफ़ा करेंगे, इंशाल्लाह आपको 40 दिनों के अंदर जो है रिज़ल्ट्स जो मिलना शुरू हो जाएंगे अल्लाह के फजल से। और आपको बताती चलूँ कि नाज़रीन चिला क्या होता है। किसी भी काम को मुसलसल 40 दिन तक जो है ना आप करें, ठीक है। और या फिर किसी ऐसे अमर का यानी कि 40 दिन तक होना जो होता है वो क्या है, चिला इसका कहलाता है, ठीक है। तो बताती चलूँ कि जो हैं आखिर में आपको बता दूंगी कि जो है कुछ लोग जो है ना वो 40 दिन अगर ना पूरे कर सकें तो उनके लिए क्या है। तो पहले आप सुनिए नाज़रीन, आपको समझना होगा कि अपने इस्तग़फ़ार से जो है ना गुनाहों का तरियाक कैसे बनाना है। यही चीज़ बहुत ज़रूरी है। जब आपको ये समझ आ जाएगी ना तो फिर आप मुँह से बेशक अपनी ज़ुबान में भी इस्तग़फ़ार करेंगे ना, अस्तग़फ़िरुल्लाह हम करते हैं ना ज़िक्र कि अल्लाह ताला हमें माफ़ फरमा दे, ठीक है। तो अगर हम अपनी ज़ुबान में भी कहते हैं कि या अल्लाह मुझे माफ़ कर दे, आइंदा मैं कभी ऐसा नहीं करूँगा, और ये दिल से आपके अल्फाज निकलें और इस पे पक्की और सच्ची तौबा हो और अमल भी करें, तो इंशाल्लाह ये भी आपका इस्तग़फ़ार ही है, ये इस्तग़फ़ार का ही अमल है। क्योंकि वो तो देखिए ना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यानी कि ज़ुबान मुबारक जो थी अरबी थी, तो इसलिए कुरान पाक जो है अरबी में नाज़िल हुआ। आप सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितने भी दुआएं फरमाई हैं तो वो सारी अरबी ज़ुबान में हैं। तो हम अपनी ज़ुबान में भी जो ना ज़िक्र कर सकते हैं, इस्तग़फ़ार कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन ये कि अरबी ज़ुबान में पढ़ेंगे तो इसका हमें सवाब भी मिलेगा साथ में। तो नाज़रीन क्या है कि गुनाहों के समंदर में हम डूबे हुए हैं। हर कदम पर जो है ना हम अपने रब की जो नाफरमानियाँ कर रहे हैं। हमारी सुबह, हमारी शाम, हमारी रात जो है ना सारी गुनाहों से भरी हुई हैं। नफ्स और शैतान के जंगल में फंस कर हम अपने रहीम व मेहरबान परवरदिगार की बगावत के मुर्तकिब हो चुके हैं। दुनिया की मोहब्बत ने हमें आखिरत से गाफिल कर रखा है और इस फ़ानी, आर्जी और ख़त्म हो जाने वाली जो ज़िंदगी को हमने जो है ना अपना नुक्ता नज़र बना लिया है। खौफ खुदा जो है ना, फ़िक्र आखिरत और बारगाह इलाही में हाज़िरी का एहसास जो है ना वो बिल्कुल ख़त्म हो गया, ना होने के बराबर है। तो नतीजा इसका क्या है कि
کہ کثرت ذنوب نے ہم پر آفات و بلیات اور مصائب و علام کے وہ پہاڑ توڑے کہ اللہ تعالیٰ ہی ہمیں اس سے حفاظت دلا سکتے ہیں۔ تو دیکھیے ناظرین کہ جب ہم خود کتاب و سنت جو ہے نا اس کا ہم مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ انبیاء کرام جو ہے نا علیہ السلام کے علاوہ کوئی فرد بھی جو ہے نا معصوم نہیں ہے۔ ہر انسان سے خطا، لغزش اور غلطی جو ہے نا ہو سکتی ہے، لیکن بہترین خطا کار وہ ہے، گناہ گار وہ ہے جو اپنے کیے پر نادم و شرمسار ہو، اور جسے اس حقیقت کا احساس ہو کہ میرا بد عمل جو ہے نا محفوظ کر لیا گیا ہے اور میرا رب مجھ سے اس کے بارے میں یقیناً پوچھے گا۔ یہی وجہ ہے کہ صاحبان ایمان کو بھی بار بار گناہوں کے تریاق کی طرف متوجہ کیا گیا ہے۔ قرآن کریم کی 10 آیات مبارکہ توبہ استغفار کی اہمیت بیان کرتی ہیں۔ میں پہلے بھی آپ لوگوں کو بتاتی رہی ہوں اور میں پھر باقاعدہ بعض ویڈیوز میں حوالے کے ساتھ بتاتی ہوں کہ آپ کو جو ہے نا میرے کہنے پہ یقین نہیں تو میں آپ کو یہ حوالہ اس لیے دیتی ہوں کہ آپ خود مطالعہ کر لیں۔ سینکڑوں احادیث مبارکہ جو ہیں ان میں بھی انابت اور رجوع اللہ پر جو ہے نا روشنی ڈالی گئی ہے۔ ایسا نہ ہو کہ بندہ جو ہے نا گناہ کا ارتکاب کرنے کے بعد مایوس و پریشان ہو جائے، بلکہ کتاب مبین میں بھی خطا کاروں کے بارے میں نا صاف جو ہے نا ان کے واسطے جو ہے نا صاف صاف اعلان کر دیا گیا ہے کہ اللہ کی جو رحمت سے نا امید نہ ہوں، پھر سچے دل سے توبہ استغفار کریں اور جو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ کے سامنے اقرار اپنے گناہ کی کریں، یعنی کہ اپنے گناہ کا اقرار کریں، اور خیر و برکات دونوں جہانوں میں نصیب ہوتی ہیں۔ ایک حدیث مبارکہ میں ہے کہ جناب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو کوئی استغفار کو لازم پکڑے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے ہر تنگی میں آسانی اور غم سے دوری کا جو ہے نا سامان پیدا فرمائیں گے، اور اسے ایسی جگہ سے رزق نصیب فرمائیں گے جہاں سے اس کا گمان بھی نہ ہوگا۔ یہ سنن ابو داؤد میں تحریر ہے۔ تو دوسری حدیث مبارکہ میں ارشاد فرمایا گیا کہ قیامت کے روز جو شخص اپنے نامہ اعمال میں استغفار کی کثرت پائے اس کے لیے خوشخبری ہے۔ یہ بھی سنن ابن ماجہ سے ہے۔ اور استغفار کا جو عمل ہے اللہ تعالیٰ کو ناظرین بے حد محبوب ہے، بہت ہی پیارا ہے یہ عمل۔ اللہ تعالیٰ جو نا اپنے بندے کے استغفار کو جو ہے نا بہت محبت کی نظر سے دیکھتی، کیا یہ میرا بندہ جو ہے نا صحیح راستے کی طرف آ رہا ہے۔ ایک حدیث پاک میں ہے کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب بندہ اللہ سے توبہ کرتا ہے تو اس کی توبہ سے رب کریم اس سے زیادہ راضی اور خوش ہوتے ہیں جتنا تم میں سے کوئی اس وقت خوش ہوتا ہے جب وہ اپنی سواری پر جنگل و بیاباں میں جا رہا ہو اور اچانک وہ سواری اس سے گم ہو جائے، اس حال میں کہ اس پر جو ہے اس کا کھانا پینا بھی رکھا ہو، اور اس کی واپسی سے مایوس ہو جائے اور ایک درخت کے سائے میں آ کر لیٹ جائے۔ ابھی وہ اس حال میں ہو کہ دفتن دیکھے وہ سواری اس کے پاس کھڑی ہے، بس وہ اس کی لگام تھام لے، پھر مسرت و شادمانی کے عالم میں یہ کہہ بیٹھے، اے اللہ آپ میرے بندے اور میں آپ کا رب، یعنی کہ خوشی کے باعث جو ہے نا غلط جملہ کہہ دے۔ صحیح مسلم سے یہ حدیث ہے۔ ناظرین اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ یعنی کہ دیکھیں نا خوشی میں اگر وہ اللہ کو یعنی کہ میرا بندہ کہہ دے اور خود کو رب، یعنی کہ یہ شرک ہو جاتا ہے۔ تو یہ لیکن دیکھیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے ہیں کہ استغفار کرنے کی جتنی بندے کو خوشی ہوتی ہے نا، اس سے بھی زیادہ جو ہے نا ہمارے رب کو جو ہے نا خوشی ہوتی ہے۔ جب ہمارے رب راضی ہوں گے تو پھر سارے معاملات سیدھے ہو جائیں گے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے مبارک عمل سے بھی امت کو جو ہے نا استغفار کی طرف متوجہ فرمایا۔ ایک حدیث پاک میں مزید ارشاد ہے کہ اے لوگو اللہ کے سامنے توبہ کرو، بے شک میں بھی دن میں 100 مرتبہ توبہ کرتا ہوں۔ یہ استغفار کا کیا فائدہ؟ حالانکہ حدیث مبارکہ میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص استغفار کرتا رہے اسے گناہ پر اصرار کرنے والا نہیں سمجھا جائے گا، اگرچہ دن میں 70 مرتبہ وہ اس گناہ کا ارتکاب کیوں نہ کرے۔ یعنی کہ اگر آپ سے گناہ نہیں چھوٹ رہے نا تو آپ استغفار اللہ سے معافی مانگتے رہیں انشاءاللہ وہ گناہ جو نا آخر آپ کو چھوڑ کر بھاگ جائیں گے۔ یہ اس کا مطلب ہے حدیث مبارکہ۔ یہ بھی جو ہے نا سنن ابو داؤد سے ہے حدیث شریف۔ اور پھر جو ہے نا حدیث پاک ہے، جو میں نے آپ کو ناظرین حدیث پاک سنائی ہے، ان کی تشریح اس طرح بھی بعض علماء کرتے ہیں، کیونکہ میں مطالعہ بھی کرتی رہتی ہوں، کہ گناہ پر اصرار کرنے والا وہ ہے جو استغفار نہ کرے اور گناہ پر شرمندہ بھی نہ ہو۔
इब्न अल मुल्क फरमाते हैं कि जो कोई मसीयत व गुनाह का काम करे और उसके बाद इस्तग़फ़ार कर ले और इज़हार नदामत से काम ले तो वो बुराई पर इसरार करने से निकल गया। गुनाहों पर जो है ना शर्मसार होना, अपनी लग़्ज़श का इकरार करना है और अपने जुर्म का इतराफ़ करना है, और वो मुबारको बाबरकत ये अमल है जिसका तोड़ जो है ना शैतान के पास नहीं है। तो इब्लीस ने अपने चेलों से कहा, तुम इंसानों को किस तरह गुमराह करते हो? तो वो कहने लगे कि हम हर तरीके से और हर जहत से उन्हें गुमराह करते हैं। इब्लीस ने जवाब में कहा, क्या इस्तग़फ़ार के बारे में भी तुमने उन्हें गुमराह किया है? तो ये सुनकर इब्लीसी जो है ना शैतानों ने कहा कि इस्तग़फ़ार तो वो अमल है जो तौहीद बारी ताला के साथ जुड़ा हुआ है, इस पर हमारा ज़ोर कैसे चल सकता है? तो इब्लीस ने कहा, मैं इंसानों के दरमियान ऐसी चीज़ फैलाऊँगा जिस पर उन्हें इस्तग़फ़ार करने की नौबत नहीं आएगी। तो इमाम औज़ा रहमतुल्लाह अलैह भी फरमाते हैं कि शैतानों ने इंसानों में ख्वाहिशात व तमन्नाओं को फैला दिया, जैसे कोई गुनाह नहीं, जिसे कोई भी गुनाह नहीं समझता और उस पर इस्तग़फ़ार भी नहीं करता। तो नाज़रीन, एक और हदीस पाक सुन ली, इसके बाद आपको अमल बताती हूँ। हज़रत अबू सईद खदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक शैतान ने हक़ ताला से कहा था कि ऐ मेरे रब, तेरी इज़्ज़त की कसम, मैं हमेशा तेरे बंदों को गुमराह करता रहूँगा जब तक उनकी रूहें उनके जिस्मों में मौजूद रहेंगी। जवाब में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, मेरी इज़्ज़त की कसम, मेरे जलाल की कसम, मेरे बुलंद मर्तबे की कसम, जब तक मेरे बंदे मुझसे मग़फ़िरत तलब करते रहेंगे मैं उन्हें माफ़ फरमाता रहूँगा। तो आखिर में समझने की बात जो है ना वो अहम बात यही है कि तौबा की 3 शराइत हैं। अव्वल ये है कि नाज़रीन, आदमी गुनाह से जो है ना फिल फ़ौर बाज़ आ जाए, दोम अपने किए पर नादिम हो, और सोम आइंदा उस गुनाह को ना करने का पुख्ता इरादा करे। यही 3 चीज़ें हैं इस्तग़फ़ार को पक्का करने की। इन पर अमल कर लें तो इंशाल्लाह अगर इनमें से कोई एक भी कमी होगी, इस इनमें दो तीनों में से एक चीज़ की भी कमी होगी तो आपकी तौबा जो है नामुकम्मल होगी, आपका इस्तग़फ़ार जो है नामुकम्मल है। तो नाज़रीन, इससे आपको फ़ायदा क्या हासिल होगा? ये वो शराइत हैं, ये शराइत उस वक़्त हैं जब वसीयत का यानी कि गुनाह का ताल्लुक़ जो है ना बंदे और रब के दरमियान हो। अगर वो गुनाह किसी ही इंसान से भी मुतल्लिक़ हो तो उसमें चौथी शर्त ये है कि साहिब हक़ को उसका हक़ लुटाया जाए। यानी कि ये जो 3 शराइत आपको बताई हैं ना कि तौबा हो जाएगी, इस्तग़फ़ार कबूल हो जाएगा, कि आप गुनाह से जो है ना इंसान फ़ौरन बाज़ भी आ जाए, अपने किए पर नादिम हो। तीसरा ये कि आइंदा गुनाह ना करने का पुख्ता इरादा करे। तो ये वो गुनाह है जो रब के और बंदे के दरमियान है, ठीक है? तो अगर बंदों के दरमियान भी आप उनको किसी पर ज़ुल्म करते हैं, उनका नुकसान पहुँचाते हैं, तो चौथी फिर चीज़ शर्त लाज़िम हो जाएगी कि आप उससे माफ़ी, उस बंदे से भी माफ़ी माँगे, ठीक है? उसका अगर आपने हक़ खाया तो उसका हक़ लुटाएँ, ठीक है? जो हुकूकुल इबाद हैं वो आप बंदों के साथ जो मामलात हैं वो उन्हीं के साथ आप सॉरी एक्सक्यूज़ करेंगे तो वो आपके माफ़ होंगे, फिर अल्लाह ताला भी माफ़ फरमा देंगे। तो उम्मीद है ना कि नाज़रीन मैं आपको समझाने में कामयाब हो गई होंगी। अब मैं आपको बताती हूँ, तो नाज़रीन अब मैं आपको बताती हूँ कि आपने अमल जो है ना इसको किस तरह करना है 40 दिन। अभी मुझे पता है मेरे बहुत सारे बहन भाई जो नाराज़ हो रहे होंगे और बाज़ तो जो है ना कमेंट में बता रहे होते कि इतने मिनट पे वजीफ़ा शुरू हो रहा है, क्योंकि उन्होंने तो खुद तो फ़ायदा लेना नहीं है, यानी कि बातें सुन के कि आपने किस तरह अमल करना है। उन्हें बस ये काम होता है कि हमने वजीफ़ा पकड़ना है और जाके वजीफ़ा पढ़ना है, हो जाएगा काम। इसीलिए फिर उनके ना काम नहीं होते और इधर आके ना फिर नेगेटिव ना रिमार्क्स दे रहे होते हैं और जो दूसरे लोग फ़ायदा ले रहे हैं उनको भी डीमोटिवेट कर रहे होते हैं। तो काइंडली ऐसा आप ना किया करें, ठीक है? तो नाज़रीन अब आप बताती हूँ कि अमल आपने कैसे करना है। ये आपने पूरे 40 दिन इसमें कोई नागा नहीं करना है, ठीक है? जो ज़िक्र है ख़वातीन हैं वो ज़िक्र को जो है ना जारी रख सकती हैं, ठीक है? आप इसको जो है ना ख़ास दिनों में भी जारी रख सकती हैं। तो आपने क्या ज़िक्र करना है, सिर्फ़ आप अस्तग़फ़िरुल्लाह भी ज़िक्र कर सकते हैं। आप अपनी मर्ज़ी से कोई आप बड़ी दुआ इसकी कोई भी जो है ना अगर करना चाहें ज़िक्र तो कर सकते हैं। और इसको आपने जो है डेली जो है ना 7000 मरतबा करना है। अस्तग़फ़िरुल्लाह का ज़िक्र 7000 मरतबा डेली करना है और आपने इसके 40 दिन पूरे करने हैं। इसमें कोई नागा नहीं करना और इसमें आपने एक टाइम भी फ़िक्स करना है, जिस नमाज के बाद या आप जिस भी किसी वक्त में अगर आप मुझे कहें तो मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि आप जो है ना तहज्जुद की नमाज के साथ ही या फिर जो है ना फजर से पहले जो है ना इसको ज़रूर परफॉर्म करें, या फिर असर की नमाज़ के साथ करें और इशा की नमाज़ के बाद भी कर सकते हैं आप, ठीक है? अगर इशा की नमाज़ के बाद करेंगे तो ये आपका अगले दिन का अमल हो जाएगा। कोशिश करें कि आप मगरिब से पहले जो है ना आप इस अपने अमल को परफॉर्म कर लें।
اور وہی جو چیزیں آپ کو بتائی ہیں کہ آپ نے فل یقین رکھنا ہے، فل اعتماد رکھنا ہے، اللہ پر توکل کرنا ہے کہ اللہ پاک انشاءاللہ ضرور آپ کو معاف فرمائیں گے، اور اس کو آپ نے 40 دن تک کرنا ہے انشاءاللہ۔ وہ ایسے لوگ جو اپنے گناہوں کو نہیں چھوڑ پا رہے نا چاہتے ہوئے بھی، انشاءاللہ جو ہے نا وہ جب یہ 40 دن کا یہ چلا کریں گے استغفار کا، انشاءاللہ گناہ ان کے جو ہے نا مکمل ان سے جو ہے نا دور بھاگ جائیں گے، جو شیطان ہے وہ بھاگ جائے گا، اور آپ کو روحانیت ملنا شروع ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ اور پھر جب آپ نے استغفار کرنا ہے، اس میں کچھ چیزوں کا آپ نے خیال بھی رکھنا ہے کہ 40 دن جو ہے نا اپنے کچھ آپ نے جب استغفار کرنا ہے نا، آپ نہ چاہتے ہوئے بھی یہ 40 دن نا یہ والے کام کریں۔ ایک آپ نے جو ہے نا یعنی کہ دینا ہے، دوسروں کو دینا ہے، ضروری نہیں کہ اب وہ آپ پیسہ دوسروں کو دیں، خیرات دیں، یعنی کہ صدقہ تو دینا ہے، خیرات اپنی حیثیت کے مطابق دے سکتے، بے شک آپ 1 روپیہ ہی کیوں نہیں دیتے، ایک آٹے کی جو ہے نا کٹوری کیوں نہیں کسی کو دے دیتے، کسی کو کھانا کھلا دیں، کسی بھوکے کو کھانا کھلا دیں، ٹھیک ہے۔ دوسرے کی کسی کی رستے میں کوئی کانٹا پڑا ہوا وہ اٹھا دیں، کوئی اور آپ کو لگ رہا ہے کہ میں اس کو اچھا مشورہ دے کر بچا سکتا ہوں، آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ سامنے والا بندہ کام غلط کر رہا ہے، اس کو شاید شعور نہیں ہے، آپ اس کو اچھا مشورہ دے کر اپنا حق ادا کر دیں۔ پھر ایک مسکراہٹ جو ہے نا وہ دینا جو ہے نا دوسرے کو، وہ بھی جو ہے نا ایک دینے والا معاملہ ہے، دوسرے کو خوش کرنے والا۔ یہ نہیں کہ آپ اس کا غلط یوز کریں، نامحرم کے لیے یوز کریں اس کو، جیسے بھی شوہر ہے تو وہ جب گھر میں داخل ہو تو اپنی بیوی کو مسکرا کر دیکھے، بیوی اسی طرح جو ہے نا اپنے شوہر کو جو ہے نا مسکرا کر دیکھے، اس کی تعریفیں کرے، اور اسی طرح جو شوہر ہے وہ اپنی بیوی کی تعریفیں کرے۔ اسی طرح آپ لوگ جو ہے نا اپنے والدین کو بھی مسکرا کر دیکھیں تو انشاءاللہ بہت آپ کو ثواب ملتا ہے، حج کا بھی ثواب ملتا ہے آپ کو، اور ان کی تعریفیں کیا کریں، ان سے دعائیں لیا کریں کہ آپ کی وجہ سے ہی ہمیں سب کچھ مل رہا ہے۔ تو دیکھیے گا اس کے علاوہ بھی جو ہے آپ جو ہے نا دوسرے لوگوں کی تعریف کر سکتے ہیں، دوسروں کو موٹیویٹ کر سکتے ہیں، ان کی تعریف کر کے جو کمپلیکس کا شکار ہو چکے ہیں، جو مایوس ہو چکے ہیں، ان کو امید دلا کر بھی آپ جو ہے نا یہ نیکیاں کما سکتے ہیں۔ کوئی مشکل کام دینا جو ہے نا کوئی مشکل کام نہیں، یہ تو بہت ہی آسان ہے۔ جس کو آپ سب سے اچھا مشورہ آپ اس کو دیا کریں جس کو آپ سب سے زیادہ ناپسند کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ دیکھیے گا آپ کے کیسے کام سنورتے، اس طرح آپ کا استغفار قبول ہونا ہے۔ اس لیے آپ کو صرف وظیفہ چاہیے، آپ لوگوں کو مائنڈ کرتے ہیں کہ ویڈیو لمبی ہے، میں موٹیویٹ کرنے کے لیے ہی ویڈیو بناتی، میں نے اسی طرح استغفار کا اور درود ابراہیم کا ہی جو ہے نا علم حاصل کیا، اور اسی سے میں نے جو ہے نا اسی کی میں عاملہ بن چکی ہوں، ٹھیک ہے۔ تو ناظرین اسی لیے آپ کو بھی گائیڈ کرتی ہوں کہ آپ لوگ بھی یہ بن جائیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ جب آپ نے ان طریقوں کے ساتھ استغفار کریں گے 40 دن، ٹھیک ہے، دوسروں کو خوش کرنا ہے، کام کوئی خراب نہیں کرنا، کوئی آپ کو ڈانٹے جھڑکے آپ نے چپ رہنا ہے، برداشت کرنا ہے، کتنی بھی بڑی مصیبت آ جائے گھر میں، شوہر ڈانٹے، ساس ڈانٹے، اور بھی گھر کا کوئی فرد ہو سا ڈانٹے، آپ ایسے چپ کر کے بیٹھیں جیسے آپ پر کوئی بنا اثر نہیں ہو رہا، برداشت کریں کیا، اور ان کے لیے ہدایت کی دعا مانگیں کہ دیکھیے کیسے قبول ہوتا ہے۔ یہ والی چیزیں اپنے ساتھ پرفارم کرنی ہیں اس چلے میں، پھر یہ میں گارنٹی سے کہتی ہوں کہ آپ کے 40 دن کے بعد جو ہے نا کام جو ہے نا سنورنا شروع ہو جائیں گے۔ اور اس کے ساتھ اور آپ نے کیا کرنا ہے، اس وظیفے کے ساتھ درود ابراہیم بھی لازمی ریسائٹ کرنا ہے۔ جتنے دن آپ نے یہ 40 دن آپ نے اس میں ناغہ نہیں کرنا ہے، اسی طرح آپ نے ڈیلی 2 عمل بتاؤں گی، ایک 500 مرتبہ درود ابراہیم ساتھ ریسائٹ کرنا ہے، یا اگر آپ 500 مرتبہ نہیں کر سکتے تو آپ 313 کا جو ہے نا وہ اپنے لیے ہندسہ جو ہے نا مقرر کر لیں، تو انشاءاللہ جو ہے نا آپ جو ہے نا اس کو بھی 40 دن اسی طرح آپ نے پرفارم کرنا ہے۔ تو دیکھیے گا کیسے ناظرین آپ کے جو ہے نا کام سنورتے، اور اس میں آپ نے جو ہے نا کمی نہیں کرنی، بیشی ہو جائے وہ الگ چیز ہے، اور اسی طرح آپ نے اس کو کرنا۔ اور میں بتا دوں کہ آپ اس کو جتنے بھی بڑے ناممکنات میں سے جتنے بھی وہ کام ہیں وہ سارے حل ہوں گے۔ رزق سے جو ہے نا رزق میں اتنی برکت ہوتی ہے کہ آپ کو سمجھ نہیں آتی کہ کہاں کہاں سے رزق آنا شروع ہو گیا۔ بلیو کریے یہ میرے ساتھ ہو رہا ہے ماشاءاللہ، اور میں اللہ تعالیٰ کا اتنا شکر ادا کرتی ہوں، اتنا شکر ادا کرتی ہوں کہ جو میں نے آپ لوگوں کو گائیڈ کرنا شروع کیا نا، اس کی برکت سے اللہ پاک نے جو نا مجھ پر بہت زیادہ، اور پہلے بھی کرم تھا، کرم پہ کرم ہونے لگا ہے، اور میں اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتی ہوں۔ میں چاہتی ہوں کہ مجھے جو میرے ساتھ کرم ہوئے ہیں اللہ پاک جو ہے نا وہ آپ کے ساتھ بھی کرے، اور جو مشکلیں مصیبتیں مجھے آئیں وہ میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ کرے آپ کو کبھی نہ آئیں، یہ میں دعا آپ کے لیے ضرور کرتی ہوں۔ اور اللہ جس طرح میں آپ کو کرتی ہوں گائیڈ خدا کے لیے، اللہ کے واسطے اسی طرح عمل کریں، سمجھ لیں آپ جو نا زیادہ ویڈیوز آپ کو لگتا ہے ٹائم نہیں اتنا، تو 10 لوگوں کو ڈفرینٹ آپ نے ویڈیوز جو دیکھ کے آپ نے پھر عمل کرنا ہے، پھر آپ کا شک میں ذہن میں جائے گا کہ فلاں تو ایسے کر رہا تھا، کہہ رہا تھا فلاں ایسے کر، آپ کسی ایک بندے
بندے کو فالو کریں، جس کو آپ فالو کر رہے ہیں نا اس کی ہر ویڈیو کو فل واچ کریں، اس کی روحانیت بھی آپ کے ساتھ چلے گی، اس کی دعائیں بھی آپ کے ساتھ رہیں گی، اس کی نظر بھی آپ کے ساتھ چلے گی، اور اس کی آپ کے جو معاملات جو وہ سیدھے ہونا شروع ہو جائیں گے، ٹھیک ہے۔ تو جو ہے نا گائیڈر کا جو نا بہت بڑا ہاتھ ہوتا ہے آپ لوگوں کے ساتھ، کیونکہ بعض لوگوں کا جن کا اپنے اوپر کنٹرول نہیں نا ہوتا، تو اس کو نا ایک گائیڈر کی ضرورت ہوتی ہے کہ جو اس کو موٹیویٹ بھی کرے، اس کو نفع نقصان بتائے، ٹھیک ہے، منع بھی کرے۔ تو وہ جب اس کو فالو کرنا شروع کرتا ہے نا، اسے ہوتا ہے کہ میں نے اس کی ہر بات ماننی ہے، تو ہر بات ماننے کی وجہ سے اسے پھر وہ گناہ بھی چھوڑنے پڑتے ہیں، جیسے جیسے اس نے کہا ہوتا ہے ویسے کرنا پڑتا ہے مجبوراً، تو پھر جو ہے نا وہ اس کی عادت بن جاتی، شیطان بھی بھاگ جاتا ہے۔ تو امید ہے کہ ناظرین آپ کو عمل کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ 40 دن ہی آپ نے استغفر اللہ کا ذکر کرنا ہے 7000 مرتبہ، اور 40 دن ہی آپ نے 500 مرتبہ یا 313 مرتبہ تو لازمی آپ نے، اور دعا بھی جو ہے نا بڑے یقین سے اور تنہائی میں مانگنی ہے، رو رو کر اللہ کے حضور گڑ گڑا کر کرنی ہے۔ اور ناظرین امید ہے کہ آج کی ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں، تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ دوسروں کا بھی بھلا ہو اور یہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنے۔ اور جو میرے بہن بھائی نئے ہیں میرے چینل پر، ان سے جو ہے نا ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کو آل پہ کر لیں، تاکہ آپ کو میری ہر نئے آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن مل سکے۔ اب مجھے دیجیے اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔